बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम लक़ब सफ़ीउल्लाह यानी अल्लाह का खालिस या अल्लाह का चुना हुआ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सारी इंसानियत के बाप हैं और सबसे पहले पैगंबर भी। ज़मीन पर ज़िंदगी की इब्तिदा इस बुज़ुर्ग हस्ती के वजूद से ही हुई। ये बात इस चीज़ का वाज़ेह सबूत है कि इब्तिदा के बारे में जो बातिल मफ़रूज़े हैं कि इंसान बंदर से वजूद में आया वगैरह वगैरह, ये सब बेबुनियाद हैं। ये नाम इस बात की दलील है कि इस कायनात को वजूद में लाने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है। वही इस कायनात का रब है और हमारा माबूद बरहक है। यहीं से एक मोमिन की हैसियत से हमें यह यकीन हासिल होता है कि आदम अलैहिस्सलाम ही सारी कायनात, सारी इंसानियत के बाप हैं, जिनको अल्लाह ने अपने हाथ से तख्लीक किया और इनमें अपनी रूह फूंकी। इसके बाद ही जिंदगी की तमाम तर सरगर्मियां वजूद में आईं। अल्लाह पाक फरमाता है, हमने इंसान को बहुत ही अच्छी सूरत में पैदा किया, फिर रफ्ता रफ्ता इसकी हालत को बदलकर पस्त से पस्त कर दिया। मगर जो लोग ईमान लाते और नेक अमल करते रहे, उनके लिए बेइंतहा अजर है। तख्लीक आदम की इब्तिदा कैसे हुई? सूरह बकरा की आयत नंबर 30 में अल्लाह ताला फरमाता है कि उन्होंने फरिश्तों को खबर दी कि ज़मीन पर आदम को मैं अपना खलीफा बना रहा हूँ। फरिश्तों ने समझा कि यह खलीफा ज़मीन में दंगा फसाद करेगा, इसलिए बारगाह इलाही में अर्ज़ किया, ए रब, तू ज़मीन में ऐसे शख्स को खलीफा बनाना चाहता है जो खराबियां करे और किश्तो खून करता फिरे। हम तेरी तारीफ के साथ तेरी तस्बीह व तकदीस करते हैं। तो अल्लाह ने जवाब में फरमाया, जो बातें मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते। सूरह बकरा आयत नंबर 30। आदम की मानी क्या है? अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को मट्टी से बनाया और इस बिना पर आपका नाम आदम रखा गया, क्योंकि आदम को आदिमुल अर्ज से पैदा किया गया। सईद बिन जरीर से मरवी है, आदिमुल अर्ज जमीन की ऊपरी सतह को कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को मट्टी की एक मुट्ठी से बनाया, जिसको जमीन की सब सतहों से लिया गया। इसलिए औलाद आदम की रंगतों या फितरतों के बारे में फर्क है, यानी सुर्ख, सफेद या नर्म और सख्त तबीयत वगैरह। बास रिवायात में है कि आदम अलैहिस्सलाम का खमीर मट्टी से बनाकर 40 दिन तक रखा गया। कुछ का कहना है कि 40 साल तक, फिर इसमें रूह फूंक दी गई। मसनद अहमद के मुताबिक आदम अलैहिस्सलाम को जुमा के रोज़ तख्लीक किया गया। कुरान करीम में इनकी तख्लीक से मुतालिक जो बातें बयान हैं वो ये हैं। आदम अलैहिस्सलाम को मट्टी से बनाया गया, आपको पानी में गूंदी हुई मट्टी से बनाया गया जो कि लैसदार और चिपचिपी थी। फिर ये मट्टी सलसाल बन गई। सलसाल इस मट्टी को कहते हैं जो खुश्क होकर खनखनाती है। इरशाद फरमाया, उसने इंसान को ठीकरे की तरह खनखनाती हुई मट्टी से पैदा किया। सूरह रहमान। फिर अल्लाह ने उनकी तख्लीक को पूरा करके इसमें रूह फूंकी और अल्लाह ने इरशाद फरमाया, इंसान कुछ ऐसा जल्दबाज है, गोया जल्दबाजी से ही बनाया गया है। सूरह अंबिया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अस्मा की तालीम कैसे दी गई? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के बाद अल्लाह ताला ने आपको सब चीज़ों के इस्म सिखाए। इरशाद हुआ, इसने आदम को हर चीज़ के नाम सिखाए। सूरह बकरा। अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हर हासो आम, छोटी और बड़ी चीज़ की तालीम फरमाई। हर चीज़ का नाम आपको याद करवाया। गर्ज के जब आपको सब चीज़ों के नाम सिखा दिए तो आपको फरिश्तों के सामने पेश किया और कहा, अगर तुम जानते हो तो मुझे इन चीज़ों के नाम तो बताओ। फरिश्ते ना बता सके और कहने लगे, तू पाक है, जितना इल्म तूने हमें बख्शा है इसके सिवा हम कुछ नहीं जानते। बेशक तू दाना और हिकमत वाला है। सूरह बकरा। इस पर अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को यह हुक्म दिया, ए आदम, तुम इन फरिश्तों को इन चीज़ों के नाम बताओ। जब उन्होंने इन चीज़ों के नाम बता दिए तो फरिश्तों से कहा, क्यों मैंने तुमसे नहीं कहा था कि मैं आसमानों और ज़मीन की सबसे पोशीदा बातों को जानता हूँ, और जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो मुझे सब मालूम है। सूरह बकरा। गर्ज अल्लाह ताला ने यहाँ ये बात साबित कर दी कि हर चीज़ का इल्म सिर्फ अल्लाह को है और अल्लाह ही ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हर चीज़ की तालीम फरमाई। इससे ये बात भी ज़ाहिर हो गई कि सबसे पहली मखलूक हरगिज़ भी बेइल्म न थी और इंसान इब्तदा ही से रब की तौहीद और मारिफत से आगाह है। फरिश्तों का हज़रत आदम को सजदा करना। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ताज़ीम बख्शने के लिए फरिश्तों को हुक्म दिया कि वो उनको सजदा करें।
یہ سجدہ عبادت ہرگز نہ تھا، کیونکہ وہ صرف اللہ تعالیٰ کے لیے کرنا جائز ہے اور یہ محض سجدہ تعظیم تھا۔ تو فرشتے تو سب سجدے میں گر گئے سوائے شیطان کے۔ اللہ نے کہا، اے شیطان تجھے کیا ہوا؟ تو سجدہ کرنے والوں میں نہ ہوا؟ وہ بولا، میں ایسا نہیں ہوں کہ انسان کو سجدہ کروں جسے تو نے مٹی کے سڑے ہوئے گارے سے بنایا۔ اللہ نے کہا، تو پھر نکل جا یہاں سے، بے شک تو مردود ہے اور قیامت تک کے لیے تجھ پر لعنت برسے گی۔ سورہ ہجر۔ اس نے دعویٰ کیا کہ میں آدم سے بہتر ہوں۔ کہا، میں آدم سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے۔ سورہ آراف۔ سجدہ تعظیمی پہلے ایک عام بات تھی۔ قصہ یوسف علیہ السلام میں بھی اس کا ذکر ہے، لیکن امتی محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک ہی جائز تھا۔ اس کے بعد اس سے منع فرما دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو 4 طرح سے عزت بخشی، اپنے ہاتھوں سے بنایا، ان میں خود روح پھونکی، ان کو ہر چیز کی تعلیم فرمائی، ان کو فرشتوں سے سجدہ تعظیم کرایا۔ حضرت بی بی حوا۔ حوا عربی زبان کا لفظ ہے جو لفظ ہی سے نکلا ہے، جس کے معنی ہے زندہ، کیونکہ حضرت حوا علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی یعنی ایک زندہ چیز سے تخلیق کیا گیا، اس لیے ان کا یہ نام رکھا گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام جب ایک دن سوئے ہوئے تھے، اٹھنے پر انہوں نے دیکھا کہ ان کے سراہنے ایک عورت موجود ہے۔ آپ نے دریافت کیا، تم کون ہو؟ جواب ملا، عورت۔ پھر پوچھا، تمہیں کیوں پیدا کیا گیا؟ کہا، تاکہ آپ مجھ سے سکون پا سکیں۔ بی بی حوا کی تخلیق کے متعلق مختلف روایات ہیں۔ کچھ کا کہنا ہے کہ آپ کو آدم علیہ السلام کے ساتھ ہی تخلیق کیا گیا، کچھ کا کہنا ہے کہ آپ کو ان کے جنت میں جانے کے بعد تخلیق کیا گیا، لیکن یہ آیت اس بات کی تائید کرتی ہے کہ آپ کو ان کی جنت میں جانے سے پہلے بنایا گیا۔ ارشاد ہوا، تم اور تمہاری بیوی بہشت میں رہو اور جہاں سے چاہو کھاؤ، مگر اس درخت کے پاس نہ جانا ورنہ گنہگار ہو جاؤ گے۔ سورہ آراف۔ حضرت آدم علیہ السلام کا جنت میں داخل ہونا اور وہاں سے نکلنا۔ خدا نے شیطان کو دھتکار دیا اور آدم علیہ السلام کو جنت میں بھیج دیا، لیکن فرمایا کہ یہاں پر شیطان سے ہوشیار رہیں کہ وہ ان کا کھلا دشمن ہے۔ ارشاد ہوا، اے آدم، یہ ابلیس تمہارا اور تمہاری بیوی کا کھلا دشمن ہے، تو کہیں تم کو یہ جنت سے نکلوا نہ دے اور پھر تم تکلیف میں پڑ جاؤ۔ اب آدم علیہ السلام جنت میں بھیج دیے گئے۔ وہاں وہ جہاں چاہے گھومتے پھرتے، جو چاہے کھاتے، سوائے اس درخت کے پھل کے جس سے اللہ نے منع فرمایا تھا۔ شیطان اس طاق میں تھا کہ کیسے موقع ملے اور آدم علیہ السلام کو بہکائے، چنانچہ اس نے انہیں وسوسے میں ڈالتے ہوئے کہا کہ تم کو پروردگار نے اس درخت سے اس لیے منع کیا کہ کہیں تم فرشتے نہ بن جاؤ۔ ان سے قسم کھائی کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ سورہ آراف۔ گر شیطان کے بہکاوے میں آ کر آدم علیہ السلام اور ان کی بیوی نے اس درخت سے کھا لیا اور آدم علیہ السلام نے اپنے پروردگار کے حکم کے خلاف کیا اور اپنے مطلوب سے بے راہ ہو گئے۔ سورہ طٰہٰ۔ اب آدم علیہ السلام اور شیطان دونوں کو اللہ نے زمین پر اتار دیا اور اب یہ دونوں ایک دوسرے کے دشمن ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا کا زمین پر اترنا۔ ابن کثیر کی روایت ہے کہ جب شیطان زمین پر اترا تو کہنے لگا، اے اللہ، تو نے آدم علیہ السلام کی وجہ سے مجھے جنت سے نکالا اور تیری مدد کے بنا میں اس پر قوی نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے فرمایا، تمہیں اس پر مسلط کر دیا۔ اس نے مزید اضافہ مانگا، کہا، جب بھی آدم کے ہاں اولاد ہوگی ویسے ہی تیرے ہاں بھی ہوگی۔ اس نے مزید اضافہ مانگا۔ اللہ نے کہا، ان کے سینے تیرے ٹھکانے ہیں تو ان میں خون کی طرح دوڑے گا۔ اور اس نے مزید اضافہ مانگا تو اللہ نے کہا، ان پر اپنے گھوڑوں اور پیادوں سے چڑھ دوڑ اور ان کے مال اور اولاد میں شریک ہو جا۔ آدم علیہ السلام نے کہا، اے اللہ، تو نے شیطان کو لمبی مہلت دی اور اسے مجھ پر مسلط کیا اور میں تیری مدد کے بنا اس سے نہیں بچ سکتا۔ اللہ نے فرمایا، جب بھی تیرے ہاں اولاد ہوگی میں اس کی حفاظت پر ایک فرشتہ مقرر کر دوں گا جو اس کی حفاظت کرے گا اور اسے ساتھی شیطان سے محفوظ رکھے گا۔ آدم نے مزید مانگا تو اللہ تعالیٰ نے کہا، ایک نیکی کے بدلے 10 گنا اجر ملے گا اور اس میں بھی اضافہ کر دوں گا، اور ایک برائی کے بدلے ایک ہی ملے گی اور وہ بھی کسی نہ کسی طرح مٹا دوں گا۔ آدم نے مزید اضافہ مانگا تو اللہ نے کہا، اے میرے بندو، اگر اپنی جانوں پر زیادتی کر بیٹھے ہو تو اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہونا، میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ آدم علیہ السلام نے مزید اضافہ مانگا تو کہا، جب تک اولاد آدم زندہ ہے میں اس کو توبہ کرنے سے نہیں روکوں گا۔ آدم نے مزید مانگا تو کہا، میں بے شک دوں گا
اور مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ اس پر آدم نے کہا، بس پس شیطان انسان پر بہت مسلط ہوگا، مگر اللہ کی رحمت و مغفرت کا دروازہ بہت کشادہ اور آسان ہے، اور انسان شیطان سے دھوکہ کھانے کی وجہ سے شکست کھاتا ہے اور استغفار کر کے اس پر غالب آ جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ الکامل بن کثیر۔ یہ کچھ واقعات تھے جو آپ کے سامنے گوش گزار کیے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔